اور اسی طرح سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی فضیلت بیان کرتے فرمایا صلاۃ النور, نماز نور ہے, نماز روشنی کا کام کرے گی قبر کے اندر, پرسرات کے اندر جہاں ہم کو روشنی کی ضرورت پڑے گی نماز روشنی بن جائے گی. اللہ اکبر.